बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो ईरान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान आए हैं। और दूसरी बात यह है कि अमेरिका जो है वो मुसलसल जो है वो रूस को धमकियाँ भी दे रहा है। और उन्होंने यूक्रेन के साथ राब्ता किया है कि अगर रूस जो है वो आपके ऊपर हमला करेगा तो अमेरिका जो है वो उसका जवाब देगा। इस बारे में हम आपसे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे ट्रुथ टीवी पे नए हैं, हमारी वीडियोस पहली बार देख रहे हैं, वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस जो है वो अपने दोस्त और अपने रिश्तेदारों तक इसको शेयर करें, ताकि हर शख्स जो है वो हर खबर से बाखबर रह सके। दोस्तों, ईरान के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान आए नहीं, बल्कि पाकिस्तान ने उन्हें बुलाया है। कुछ दिनों में पाकिस्तान के अंदर से ईरान का एक बड़ा नेटवर्क जो है वो पकड़ा गया है। इससे पहले भी कई बार पाकिस्तान के अंदर से ईरान का जो नेटवर्क है वो पकड़ा गया था। फिर पाकिस्तान ने उसका जो है वो ईरान को बताया भी। उसके बाद हालात कुछ जो है वो ठीक भी हुए, लेकिन फिर भी ईरान से और अफगानिस्तान से मुसलसल पाकिस्तान में जो है वो दहशतगर्दी होती रही। अफगानिस्तान का नाम हम इसलिए खुल के ले सकते हैं क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों का जो है वो बसेरा रहा है। अमेरिका यहाँ पे जो है वो 20 साल जंग लड़ा है। उस वजह से जो दहशतगर्द जो तंजीमें हैं वो अफगानिस्तान के अंदर आके छुप गई थी। इसलिए अफगानिस्तान का नाम हम जो है वो ओपन लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे कोई भी ऐसी हुकूमत नहीं थी कि जिस वजह से हम जो है वो उसको थोड़ा किसी और तरीके से उनके साथ पेश आते, जिस तरह से हम जो है वो ईरान के साथ पेश आते हैं। देखिए, जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई भी दहशतगर्द पकड़ा गया, चाहे वो अफगानिस्तान का था या वो इंडिया का था, ये दो हमारे जो मुल्क हैं हमारे पड़ोसी भी हैं। और दहशतगर्द जो है वो हमारे तीनों ममालिक से आते हैं, ईरान से भी आते हैं, अफगानिस्तान से भी आते हैं और इंडिया से भी आते हैं। इंडिया के जो दहशतगर्द है वो अफगानिस्तान के रास्ते आते हैं। इंडिया उन्हें वहां से सपोर्ट करता है और उस पूरी चीज की हम जो है वो सबूत जो है ये पूरी दुनिया को दिखा चुके हैं कि किस तरह से इंडिया जो है वो दहशतगर्दों को सपोर्ट करता है, किस तरह से उन्हें माली सपोर्ट करता है, किस तरह से उन्हें टेक्निकली सपोर्ट करता है, किस तरह से वो दहशतगर्दों को असला फराहम करते हैं। जो भी जितने भी जो हमारे पास जो सबूत थे, ये हमने पूरी दुनिया को बताए। हमने अफगानिस्तान का नाम भी लिया कि अफगानिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द जो है वो आके छुप के यहाँ बैठ चुके थे। उन्होंने पाकिस्तान में जो है वो हमले करने की कोशिश की, पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाने की कोशिश की। हमने उनका नाम भी लिया, लेकिन ईरान का नाम हम नहीं लेते थे। हमने पहले भी ईरान का नाम नहीं लिया और हमने अब भी ईरान का नाम नहीं लिया। पिछले कुछ दिनों में कराची के अंदर से एक बड़ा नेटवर्क ईरान का पकड़ा गया। अगर ये इंडिया का नेटवर्क होता तो पाकिस्तान जो है शाह महमूद कुरैशी जो है या वजीर दाखिला शेख रशीद जो है, ये जरूर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते और पूरी दुनिया को बताते कि किस तरह से ये नेटवर्क हमने पकड़ा है, कितने इसमें लोग हैं, कहाँ कहाँ से ये इन्होंने जो है वो साजिश की, क्या क्या इनके प्लान थे वगैरह वगैरह। लेकिन ईरान का नेटवर्क हमने पकड़ा, लेकिन वो ईरान के नेटवर्क का हमने कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, हमने किसी को भी नहीं बताया। लेकिन हमने ईरान को जो है वो डायरेक्ट बुला दिया। आपको मालूम है कि पिछले दिनों वजीर आजम जो है ये चाइना में दौरे पर थे। जो बीजिंग ओलंपिक्स हो रहा है उसके अंदर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को चाइना ने बुलाया था और दुनिया के बड़े जो लीडर हैं वो वहां पे मौजूद थे। तो चाइना के अंदर पाकिस्तान जब इमरान खान जब वहां पे मौजूद थे, तो पीछे से बलूचिस्तान के अंदर जो है वो दहशतगर्दों का एक बड़ा हमला हुआ। तकरीबन 72 घंटे जो है वो बलूचिस्तान में एफसी और हमारी जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनके और दहशतगर्दों के दरमियान जो है वो मुकाबला हुआ है। 22 दहशतगर्द हमने जहन्नम वासिल किए हैं। इसके अलावा बहुत से दहशतगर्द हमने पकड़े हैं। तो जब इस सारी चीज की छानबीन की गई, इस सारी साजिश का जो हिस्सा था इसमें ईरान भी शामिल था। लेकिन पाकिस्तान ने इसलिए प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की क्योंकि पाकिस्तान और ईरान जो है ये इस्लामी ममालिक हैं। इंडिया तो देखें हमारा जो है वो गैर मुस्लिम है, वो शुरू दिन से हमारा दुश्मन रहा है। लेकिन ईरान जो है ये हमारा ब्रदर इस्लामी ममालिक है। तो हम ये नहीं चाहते कि ईरान के साथ हमारे जो ताल्लुकात हैं ये अवामी सतह पे खराब हों। हम ये चीज़ नहीं चाहते। ईरान के इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं, वज़ीर दाखिला जो हैं, उनको पाकिस्तान बुलाया और सारी चीज़ें उनके सामने ला के रखी गई कि आपका नेटवर्क पाकिस्तान के अंदर इस तरह से काम कर रहा है। अगर इसी तरह से हम जो है वो ईरान के अंदर काम करें तो फिर आपको ये चीज़ जो है वो बुरी लगेगी। आप सामने से आके नहीं लड़ सकते, इसका आपको भी पता है और इसका हमें भी पता है। लेकिन आपकी जो प्रॉक्सी चल रही है, अगर आप पाकिस्तान में इस तरह से नेटवर्क अपने चलाएँगे और हमारे जो देखिए जो ईरान जो है, इनके जो साबका मिनिस्टर थे, उन्होंने एक बयान दिया था कि ईरान के अंदर बहुत से जो उनके ऑफिसर्स हैं, जो उनकी ब्यूरोक्रेसी है,
جو ان کے سیاستدان ہیں، ہر ادارے کے اندر جو ہے وہ اسرائیل کے لوگ بیٹھے ہیں، اسرائیل کو لوگ سپورٹ کرتے ہیں، اسرائیل جو ہے وہاں پہ فنڈنگ کرتا ہے، اور ایران کا ایک بڑا نیٹ ورک جو ہے، ایران کی آدھی حکومت آپ کہہ رہے ہیں، آدھی بیوروکریسی کہہ رہے ہیں، شاید اس سے بھی زیادہ اسرائیل کے قبضے میں ہے، جو کہ اسرائیل کی ایجنٹ بن کے ان کے لیے کام کرتے ہیں۔ اب جو ایران کا نیٹ ورک پاکستان کے اندر کام کرتا ہے، اس کا جو ڈائریکٹ جو تعلق ہے ان کا، جو رابطہ ہے ان کا، وہ اسرائیل کے ساتھ ہے۔ اسرائیل ہمارا دشمن ہے، شروع دن سے اسرائیل، امریکہ اور انڈیا جو ہے یہ پاکستان کے دشمن ہیں۔ اسرائیل وہاں سے ہمارے خلاف سازش کرتا ہے، پاکستان کے اندر اس کا ڈائریکٹ استعمال نہیں کر سکتے، اس لیے یہ ایجنٹ پیدا کرتے ہیں۔ ان ایجنٹوں میں پاکستان کے اپنے لوگ بھی شامل ہیں، کچھ لوگ یہاں پہ بھی انہوں نے خریدے ہوئے ہیں، اور کچھ ایک بڑا نیٹ ورک جو ایران کا ہے وہ باقاعدہ طور پہ اسرائیل کے لیے کام کرتا ہے۔ آج یہ سب ایران کو بتایا گیا کہ آپ یہ سب چیزیں جو ہو رہی ہیں اس پہ نظر رکھیں، آپ ان سب چیزوں کو روکیں، یہ نہ ہو کہ جو ہماری آپ ریڈ لائن ہے آپ اس کو کراس کر دیں، اور آپ یہ سمجھیں کہ پاکستان جو ہے یہ بھائی چارے کی بنا پہ کسی کو بتائے گا نہیں، بولے گا نہیں، یا اس کا جواب نہیں دے گا، تو یہ آپ کے لیے بھی مشکلات پیدا کر سکتا ہے، اور یہ ہمارے لیے بھی مشکلات پیدا ہوں گی، کیونکہ اگر پڑوس میں امن نہیں ہوگا تو ہمارے ملک میں بھی امن نہیں ہوگا، اگر ہمارے ملک میں امن ہوگا تو پڑوس میں بھی امن ہوگا۔ آپ یہ جو چیزیں کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، تو ان سب چیزوں کو آپ کو جو ہے یہ بند کرنا ہوگا۔ اگر ایران جو ہے یہ ہماری ریڈ لائن کو کراس کرتا ہے تو پھر مجبور ہو کے پاکستان کو بھی اس کا جواب جو ہے وہ دینا پڑے گا۔ اور دوسری بات میں نے یوکرین کی آپ کے ساتھ کی ہے، وہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ امریکہ جو ہے یہ مسلسل جو ہے، اب مسئلہ ہے روس اور یوکرین کا، روس جو ہے وہ کسی بھی صورت میں یوکرین پہ جو ہے وہ حملہ نہیں کرنا چاہتا تھا، یوکرین جو ہے وہ بھی روس کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے راضی ہے، وہ بیٹھ کے بات بھی کر رہے تھے، ان کی جو بات ہے وہ چل ہی رہی تھی، لیکن امریکہ جو ہے وہ مسلسل جنگ کے جو ہے وہ اشارے دے رہا ہے کہ روس جو ہے یوکرین پہ اس نے حملہ کیا تو میں یہ کر دوں گا، روس نے اگر یوکرین پہ حملہ کیا تو میں اس کو تباہ کر دوں گا، میں اس کی اکانومی کو تباہ کر دوں گا، روس کے خلاف۔ حالانکہ روس جو ہے وہ یوکرین کے ساتھ اپنے معاملات جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے حل کر رہا تھا، لیکن امریکہ جو ہے جان بوجھ کے انہوں نے جنگی ماحول بنایا، جنگی ماحول انہوں نے اس لیے بنایا کیونکہ انہیں خطے میں جنگ چاہیے، افغانستان کے اندر سے ان کی جنگ ختم ہو چکی ہے، اور دنیا میں جب کہیں پہ جنگ نہیں ہوگی تو ان کا جو ہتھیار ہے وہ کیسے بکے گا، جب ہتھیار نہیں بکے گا تو یہ کھائیں گے کہاں سے؟ اب روس جو ہے یہ مسلسل جو ہے امریکہ کو دھمکیاں دے رہا ہے، امریکہ جو ہے وہ روس کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ آج امریکہ نے یوکرین کے ساتھ رابطہ کیا، جو ان کے صدر ہیں امریکہ کے جو بائیڈن، انہوں نے یوکرین میں جو ہے وہ رابطہ کیا، اور انہوں نے یوکرین سے کہا کہ اگر روس جو ہے وہ آپ کے اوپر حملہ کرے گا تو ہم جو ہے وہ روس کے اوپر حملہ کر دیں گے۔ اور اتنا یہ حالات اتنے زیادہ خراب ہو چکے ہیں کہ یورپ ممالک جو ہیں ان سب نے اعلان کر دیا ہے کہ جو ان کے جو شہری ہیں یوکرین کے اندر، ان سب کو حکم دیا ہے کہ آپ 48 گھنٹوں کے اندر اندر یوکرین چھوڑ دیں۔ جیسے ہی پاکستان کے حالات ٹھیک ہو رہے تھے تو کووڈ آ گیا، کووڈ اب جیسے ہی چلا گیا تو یہ جو امریکہ نے جو اب سب کچھ بنا رکھا ہے، امریکہ کو دیکھیں مسئلہ کیا ہے، مسئلہ آپ سمجھ لیں کہ پاکستان جو ہے یہ عرب ممالک کو بھی اس خطے کے اندر واپس لے کے آ گیا ہے چین کے پاس، اور جو روس اور چین جو ہے یہ پاکستان کے بلاک میں شامل ہے۔ اب جو امریکہ یہ چاہتا ہے کہ جو روس ہے یہ پاکستان کے ساتھ شامل نہ ہو۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ جو پاکستان ہے، جو پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، یہ 22 سال بعد، 20 سال بعد، 22 سال بعد روس کا دورہ کریں گے، مطلب 20 سے 22 سال پاکستان اور روس کے درمیان جو تعلقات تھے یہ اس سطح پہ نہیں تھے کہ یہ جو دونوں ممالک کے جو سربراہ ہیں یہ ایک دوسرے کے ممالک کا دورہ کریں یا ایک دوسرے کے ساتھ رابطے رکھیں، اور ان کے جو حالات ہیں وہ بہت زیادہ خراب تھے۔ یہ ہماری جو قمر باجوہ جو ہے ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہیں، انہوں نے روس کی اور پاکستان کے جو اپنے معاملات ہیں ان کو بحال کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ اب امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ جو پاکستان ہے یہ چائنا کے ساتھ بھی بیٹھے، چائنا کے ساتھ تو ہم جو ہے وہ آلریڈی جو ہے وہ ہمارا ان کے ساتھ جو دوستی ہے 70-75 سال سے وہ جاری ہے، وہ تو مثالی ہے، لیکن امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ جو روس ہے یہ بھی پاکستان کے ساتھ اسی بلاک کا حصہ بن جائے جس میں چین بھی شامل ہے، جس میں روس بھی شامل ہے، جس میں افغانستان بھی شامل ہوگا، اور یہ جو اس خطے کے جتنے بھی جو ممالک ہیں ان سب کو امریکہ کے قدموں سے اٹھ کے چین کے پاس آنا پڑے گا، اور جو جو چین کے پاس آئے گا، اس بلاک میں آئے گا، وہ پاکستان سے ہو کے گزرے گا، مطلب کہ پاکستان فیصلہ کرے گا کہ کس نے کہاں پہ رہنا ہے۔
اب اس لیے امریکہ کو یہ تکلیف ہے کہ پاکستان جو ہے اس خطے کے فیصلے کر رہا ہے، اور امریکہ اس وقت جو جنگ کی دھمکیاں دے رہا ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ کسی بھی طرح پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں عمران خان، ان کا روس کا جو دورہ ہے اس کو روکا جائے۔ لیکن روس جو ہے یہ اس صورت میں کہ جب 20 سال بعد پاکستان اور روس جو ہے اتنے قریب آ رہے ہیں، تو روس کسی بھی صورت اس حال میں اس وقت جنگ نہیں کرے گا، روس جو ہے وہ حملہ نہیں کرے گا۔ اگر اس کے اوپر حملہ ہو بھی گیا تو اس کا جواب فی الحال نہیں دے گا، روس اس چیز کو تھوڑا ڈیلے کرے گا، روس جو ہے اس جنگ کو لٹکائے گا اس وقت تک جب 24 فروری کو جو پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان ہیں یہ روس کا دورہ کریں گے، اس کے بعد روس نے جو بھی سٹیپ لینا ہوا تو اس کے بعد وہ سٹیپ لے گا، اس سے پہلے یہ جو جنگ ہے روس اس کو نہیں چھڑے گا۔ تو امریکہ کسی بھی صورت کسی بھی حال میں اس دورے کو روکنا چاہتا ہے۔